अच्छा भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व सहबिहि इला यौमिल क़ियामह। अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन। इन्ना मअय रब्बी सयहदीन। लैसा लिल इंसानि इल्ला मा सअ। वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि ज़िदना इल्मा। मिनहाजुल अरबिया दूसरी किताब 15वां सबक। और 15वें सबक में हमने मतन दर्स जो है ख़त्म कर दिया था। और तमारीन जो है 3 हिस्से हैं। पहला सेक्शन क्वेश्चन आंसर असिला का, और दूसरा जो है आ, कुछ और है, फिर तीसरा जो है तर्जुमा करो है। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असिला में पहले जो है मन लाइबा माँ का। देखिए सवाल क्या है। मन लाइबा माँ का। मन कौन, लाइबा खेला, माँ का तेरे साथ। तो मन लाइबा माँ का तेरे साथ कौन खेला, ये है। ये जो है याद रहे आपको कि ये जो सबक है 15वां, वो जो है हमीद और मजीद के दरमियान मुकालमा था, जिसको हमने जो है तर्जुमे के साथ पढ़ के जो है समझने की कोशिश की पिछली नशिस्त में। चाहिए हमको ये कि हम कोशिश करें कि सबक के लिहाज से अपने जवाबात दे सकें। अगर तो कुछ हट के भी जो है हो रहा है, गुंजाइश नहीं मिल रही है, तो आप कुछ भी दे सकते हैं। वो हार्ड एंड फास्ट रूल तो है नहीं। मन लाइबा माँ का कोई भी एक जवाब दे दीजिए आप लोगों में से। कौन कौन है क्लास में मुझे पता नहीं। हाँ। लाइबा माश सदीकी माई। बहुत अच्छे बेटे। लाइबा सदीकी माई। अच्छी बात है, बहुत अच्छा जवाब है आपका। मन करा। अब यहाँ सबक के लिहाज से हमीद है और उनके दोस्त पढ़ते हैं, सब लिखते भी वही हैं, खेलते भी कूदते भी वही हैं, और शराफत भी वही कर रहे हैं, शरारत भी वही लोग कर रहे हैं। सबक के लिहाज से तो आप जवाब देंगे। हमीदुन मन व करा। अस्दिक़ाहु। करा हमीदुन व अस्दिक़ाउहु। बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह हनीमा। और आपने जो है वर्ब फेल को जो है पहले रखा था, अब इसको बाद में रख के भी बताइए। अस्दिक़ाउ हमीदुन। अस्दिक़ाहु व हमीदुन नहीं नहीं, अक़रअना। अस्दिक़ाउ हमीदिन। सॉरी, अस्दिक़ाउ हमीदिन यानी हमीद के दोस्त। अस्दिक़ाउ हमीदिन। हम ये बताना चाह रहे हैं कि अब आप जब फेल को बाद में लेके आए, हाँ फाइल के बाद लाएंगे, तो उसके मुताबिक आपको लाना पड़ेगा सेगा। फाइल का जो है वो जो है अस्दिक़ाउ जमा है, अस्दिक़ाउ हमीदिन। तो आप पहले लाए तो करा हमीदुन व अस्दिक़ाउहु। तो ये फेल जो है बलागत का तकाजा है, अक्सर व बेशतर वाहिद लाएंगे आप। हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन बलागत है ये ज़बान अरबी की। और अब हम जब आपने कहा कि अस्दिक़ाउ हमीदिन, तो कौन सी जमीर के लिहाज से आप देंगे? हुम के लिहाज से आप देना है ना। यहाँ पे करा को हुम के लिहाज से बदलना है।
اور ماضی ہے، فعل ماضی ہے، قرأ کے بجائے قرأو کریں گے، فعلو. تو اصدقاء حمید قرأو. ٹھیک ہے نا بھائی؟ من کتبہ، کتب حمید و اصدقاؤہ، اور حمید و اصدقاؤہ کتبو. دیکھیے ہر طرح کی مشق ہم کو کر لینی چاہیے اس کا فائدہ اٹھا کے، تاکہ ہم کو پرانے اسباق کا بھی جو ہم پڑھے ہیں اس کا اعادہ بھی ہوتا رہے آٹومیٹک، اور ہم کو جو ہے زیادہ سے زیادہ موقع ملے. اس میں ہم کو کیا ہوگا، ہماری سمجھ اور فہم زیادہ بہتر ہو جائے گی زبان عربی کے بارے میں. تو ہم نے کہا من کتبہ کا جواب کیا ہے؟ من کتبہ کس نے لکھا؟ تو حمید و اصدقاؤہ کتبو، اور کتبہ حمید و اصدقاؤہ. یہ ہو گیا. من یقرأ معک، اب یہاں پر دیکھیے اب تک جو ہے فعل ماضی دے کے سوال کر رہے تھے، اب فعل مضارع کے ساتھ سوال کر رہے ہیں. من یقرأ معک، یقرأ معی اصدقاء، يقرؤون. جی میرے دوست میرے ساتھ پڑھتے ہیں. اچھا، میں نے جو ہے فعل کو بعد میں رکھا تھا. نہیں، میں کیا کیا تھا ابھی، کیا بولا تھا میں؟ من یقرأ معک، یقرأ معی اصدقائی، تو فعل کو میں نے پہلے رکھا تھا. اگر میں بعد میں لاتا ہوں فعل تو کیسے ہو جائے گا؟ کنسٹرکشن تھوڑا سا بدل جائے گا نا. اصدقائی یقرؤون معی، کیا ہوا؟ آپ فعل جب بعد میں لاتے ہیں تو واحد ہے فاعل، تو جو ہے فعل بھی واحد رہے گا، اور اگر فاعل جمع ہے تو فعل بھی جمع کے صیغے میں آپ کو لانا پڑے گا. یہ ایسی ہی اس میں اصطلاحات میں بات کرنے سے صرف جو ہے الجھن بڑھ سکتی ہے اور جو ہے اکتاہٹ بڑھ سکتی ہے، لیکن ہم مسلسل اگر یہ جو ہے مشق کرتے رہیں تو زیادہ آسانی سے ہم کو ایک موقع پہ آ کے گرا کچائی ہو جاتی ہے اور ہم کو سمجھ میں آ جا سکتا ہے انشاءاللہ. من یکتبو، حمید و اصدقاؤہ یکتبون. دیکھیے میں تھوڑا سا زگ زیگ چل رہا ہوں، فعل کو کبھی بعد میں لا کے بتا رہا ہوں کبھی پہلے، تو آپ کنفیوز نہ ہوں آپ لوگ. آپ یہ کلپس کو بار بار سنیں گے تو انشاءاللہ آپ جو ہے یو کین گیٹ ٹو دی پوائنٹ، آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ بھائی کیا ہو رہا ہے. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں. من یکتبو بولے تو میں اس کا جواب بولا یکتبو حمید و اصدقاؤہ، ایک جواب ہوتا ہے. تو یکتبو آپ دیکھ رہے ہیں فعل کو پہلے رکھ دیا گیا تو میں واحد لا سکا ہوں، اور ایسا لا سکتے ہیں واحد. یہ عربی زبان کی بلاغت کا تقاضا ہے. اور اگر ہم جو ہے کیا کریں گے، حمید و اصدقاؤہ کے بعد یکتبو سے فعل لائیں گے تو یکتبون بولیں گے. حمید و اصدقاؤہ یکتبون. یلعب الاولاد، دونوں طریقے سے بول دیجئے. یلعب الاولاد، کیا لڑکے کھیل؟ الأولاد يلعبون. نعم. الاولاد، نعم الاولاد یلعبون. اور يلعب الأولاد. ہاں نعم یلعب الاولاد. ٹھیک ہے، یا پھر کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. بعضهم یلعبون و بعضهم لا یلعبون، ان میں کے بعض کھیلتے ہیں اور بعض نہیں کھیلتے ہیں.
कुछ भी बोल सकते हैं आप, मगर जितना हो सके सबक के लिहाज से हम रहे तो ठीक है। मन यलाबूना, हमीदुन व अस्दिक। यलअबु हाँ, आप यलाबू पहले ला, फेल पहले लाए तो बिल्कुल ला सकते हैं। वाहिद बिल्कुल यलअबु आप सही बोल। हमीदुन व अस्दिकाउहु। यलाबू हमीदुन व अस्दिकाउहु। क्या था बेटे? मता था बेटे। मता यलाबूना, कब खेलते हैं ना, सबक हो जाने के बाद खेलते हैं ना। मता यलाबूना, वो सब जो है कब खेलते हैं? यलाबूना बाद बादत दर्सी। दर्सी। हाँ, यलाबूना बादत दर्सी। उसके बाद अइना यलाबूना, वो सब कहाँ खेलते हैं? मैदान में खेलते हैं। ये यलाबूना फिल मैदानी। अगर आप वाहिद ला के बताना चाह रहे हैं तो यलाबुल औलादू फिल मैदानी, और हुम यलाबूना फिल मैदानी, हुम को हज़फ कर दिया तो यलाबूना फिल मैदानी। उसके बाद अकरऊ अदरसा, अकरऊ दरसा। देखिए यहाँ पर सैयद नबी हैदराबादी रहमतुल्लाह अलैह खुद जो है सवाल में ही लाके बता रहे हैं कि करऊ था, उसको भी पहले ला दिए जमा, जमा के सीगे में फेल ला दिए हैं पहले। जो है लाए हैं, उसके बावजूद जमा के सीगे में लाए। इसका मतलब क्या? आप ये ला तो सकते हैं, मगर वाहिद जो लाते हैं फेल, तो वो क्या है? बलागत का तकाजा है। अकरउद दरसा, अकरउद दरसा बोले तो फिर अल औलादू का इजाफा करना पड़ता है बीच में या आखिर में। अकरल औलादु दरसा, अकरत दरसल औलादू, कुछ ना कुछ आपको करके बताना पड़ेगा। चलिए, अकरउद दरसा, नाम करउद दरसा, करऊ है और अदरसा दर्स। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि ये दर्स जो है मंसूब क्यों है? मफूल होने की वजह से मंसूब है। क्या चीज पढ़ी जा रही है? सबक पढ़ा जा रहा है। अब फहीमूहु, क्या उन्होंने उसको समझा? नाम फहीमूहु, बिल्कुल सीधा साधा सा सवाल और उसका वैसा ही जवाब। चलिए अब यहां से आगे बढ़ते हैं। अकलतत तीना, हाँ, अकलतत तीना, क्या तूने अंजीर खाया? देखिए, अकलता है, अकलता यानी तूने खाया। अंता अकलता। अकलतत तीना, क्या तूने अंजीर खाई? हाँ, मैंने अंजीर खाया, मैंने अंजीर खाई है। अकलतु तीना। नाम अकलतुत तीना। और अगर उसका जवाब नफी में रहेगा तो यहाँ देखा जाएगा कि ये फेले माजी है या फेले मुजारे है। अकलता जो है फेले माजी है, फेले माजी की नफी माँ माँ से कर। अकलतु तीना। ला मा अकलतु तीना। हाँ, बेहतर, बहुत अच्छे। पॉजिटिव जो आंसर है वो क्या है? नाम अकलतु तीना। और नेगेटिव आंसर क्या है? ला मा अकलतु तीना। ठीक है। अकलतल इनबा, इसका भी वैसी जवाब है, दोनों तरीके से दे दीजिए। नाम अकलतुल इनबा, और ला मा अकलतुल इनबा। उम्मीद कि आप लोग फॉलो कर रहे हैं। क्या मैं बहुत जी तेज चले जा रहा हूँ? नहीं, मुनासिब। जी जी। अकलत तुफाहा, इसका भी जवाब वैसा ही है। नाम अकलतु तुफाहा। और दूसरे तरीके से नफी में जवाब दीजिए, ला मा अकलतु तुफाहा। उसके बाद अबदतुमुल्लाह, अबदतुम जो है क्या तुमने,
اللہ کی عبادت کر لی تو ہاں ہم نے کر لی بولیں گے تو عبدتم کا جواب، عبدتم سوال میں رہے گا تو جواب میں عبدنا ہوگا، فعلنا. تو عبدتم اللہ کا جواب کیا آئے گا؟ نعم عبدنا اللہ، ملا کے نعم عبدنا اللہ، ہاں ہم نے اللہ کی عبادت کر لی. سجدتم لہو، پھر ویسا ہی رہے گا، نعم سجدنا لہو، نعم سجدنا لہو. تشرب الشایا، دیکھیے یہاں پر تشربو بولے تو انتا تشربو نا، اس میں ضمیر کون سی چھپی ہوئی ہے؟ تشربو میں انتا. تو انتا تشرب الشایا، نعم أشرب الشاي. نعم اشرب الشایا. اور دوسرے طریقے سے یہاں پر مضارع، فعل مضارع آ رہا ہے، اگر نفی کریں گے تو مضارع کی نفی لا سے ہوگی، ماضی کی نفی، فعل ماضی کی نفی ما سے، فعل مضارع کی نفی لا سے. تو تشرب الشایا، تو آپ مثبت جواب جو دیے تو بولے نعم اشرب الشایا، اور منفی میں دیے نیگیٹو آنسر بولیے لا. لا أشرب لا الشاي. لا ایک تو نہیں بول دیا، پھر میں چائے نہیں پیتا بول رہے ہیں آپ، تو کیا کریں گے؟ لا ایک ہو گیا، پھر اس کے بعد لا اکلت الشایا، لا لا حول ولا قوة، لا اشرب الشایا. توبہ. تاکل البرتقال، پھر یہ بھی ویسی ہے اکل، ہاں اشرب اصل میں یہاں پہ کیا ہے؟ تشربو، انتا تشربو، شریبتا تشربو، شریبتا ماضی ہے. آپ کا سوال بہت اچھا ہے، یہاں سب کو فائدہ ہوتا. شریبتا ماضی ہے اور تشربو مضارع ہے. شریبتا تو نے پیا، فعلتا کے وزن پہ. تشربو تو پیتا ہے یا تو پیے گا. تو یہاں یہ کیا ہے؟ مضارع، فعل مضارع ہونے سے کیا بولے ہم؟ مثبت جو جواب تھا نعم اشرب الشایا، اور منفی جواب کیا تھا؟ لا اشرب الشایا. لا کیوں ہے؟ مضارع کی وجہ سے. ہاں بس یہ یاد رکھنا ہے. ماشاء اللہ. اتاکل البرتقال، یہاں پر بھی بالکل سیم کیس ہے، پچھلے سوالات اور جوابات کی طرح ہے. یہ بھی کچھ اجنبیت نہیں ہے اس میں. امید کر أعبد الله. آپ کو کوئی تکلیف تو نہیں ہوگی. اتاکل البرتقال، نعم آکل البرتقال، لا لا آکل البرتقال، دونوں طریقے سے ہم جواب دے دیے. تاکل الخبز، یہاں پر بھی ویسی، نعم آکل الخبز، اور لا. لا آکل الخبز. ٹھیک ہے جی ہاں الحمد بیٹے؟ للہ. کوئی ڈاؤٹ تو نہیں ہے نا بیٹے؟ ویسے ہی چل سکتے ہیں ایسا؟ جی ہاں ماما جان الحمد للہ. جی الحمدللہ. اتلعبون غدن، کیا تم سب کل کھیلنے والے ہو؟ کیا تم سب کل کھیلنے والے ہو؟ چلیے دونوں طریقے سے بولیے. نعم نلعب غدن ایک ہو گیا ہاں میں. اب نہ میں بولیے لا لا نلعب غدن. لا کیوں لائے آپ نفی میں؟ مضارع کی وجہ سے، فعل مضارع کی وجہ سے. پھر دیکھیے تقرؤون فی العطلتی، کیا تم سب تعطیل میں بھی پڑھتے ہو؟ ہاں ہم لوگ بہت اچھے بچے ہیں، پڑھتے نا سب. نعم نقرأ نقرؤ عطلتی. نقرأ اور اگر عطلة. جو ہے سچا جواب دینا چاہ رہے تو بعضنا نقرأ فی العطلتی و بعضنا
ला नकरो, हमें के बाद तातील में पढ़ते हैं और बाद नहीं पढ़ते। तस्जुदून लिल्लाही, तस्जुदून लिल्लाही, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, सीधा सीधा सिजदे में गिर पड़ना है। नाम नस्जुदु लिल्लाही, नाम नस्जुदु लिल्लाही। खरजतुम तारतन लिन नुज़हती, अ क्या, खरजतुम तुम निकलते हो, तुम निकले। खरजतुम क्या तुम निकले, तुम सब, तारतन कभी, लिन नुज़हती तफरीह के लिए। तो बोल दीजिए, नाम खरजना तारतन लिन नुज़हती। फिर जी हाँ, अगर जैसा हामिद बोल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए दूसरे तरीके से भी बोल सकते हैं चाहे तो आप। यहाँ पे वेरी गुड, ये है ला मा खरजना तारतन लिन्नुज़हती। ये माशाल्लाह, ये जो है असल मश्क इसी की करना है, जो हामिद माशाल्लाह बोल के बताए। वाह वाह वाह। जलस्तुम फी अरबतिन, अ क्या, जलस्तुम तुम बैठे, फी अरबतिन किसी गाड़ी में, क्या तुम कोई गाड़ी में बैठे। नाम जलसना फी अरबतिन। और दूसरे तरीके से मनफी में जवाब भी दे दीजिए मश्क के ख्याल से। एक्चुअल लाइफ में क्या हो रहा है वो मत देखिए, बल्कि उसको मश्क के तौर पे जवाब दे सकते हैं आप। जलस्तुम फी अरबतिन, तो एक जवाब हो गया मुस्बित जवाब, नाम जलसना फी अरबतिन। और मनफी जवाब क्या होगा, ला मा जलसना फी अरबतिन। माँ जलसना क्यों बोले, जलसना देखिए ये फेले माजी है, और फेले माजी की नफी माँ से की जाती है, फेले मुजाहरे की नफी ला से की जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह। लाइब्ता बिकुरतिल कदमी, बोलिए, अ क्या, लाइब्ता तू खेला, बिकुरतिल कदमी, हाँ पैर के गेंद से तूने खेला, पैर का गेंद यानी फुटबॉल, तो क्या तू फुटबॉल खेला। हाँ मैं फुटबॉल खेला। नाम लाइब्तु बिकुरतिल कदमी। और दूसरे तरीके से मनफी जवाब दिए, ला मा लाइब्तु बिकुरतिल कदमी। उम्मीद कि आपको बात समझ में आ गई होगी, इसलिए हम ज्यादा तबसरा किए बगैर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। कहीं भी कोई डाउट आ जाए जरूर रोक लीजिएगा बगैर तकल्लुफ के। तकुलून लहमन तरियन, तकुलून लहमन तरियन, अ क्या, तकुलून तुम सब ने खाया, लहमन तरियन ताजा गोश्त। तो नाम नकुलु लहमन तरियन, नाम नकुलु लहमन तरियन, हाँ हमने ताजा गोश्त खाया। और अगर मनफी जवाब देंगे आप मश्क करने के ख्याल से, तो यहाँ पर पहले माजी है, नहीं पहले मुजारे है। तो ला ला नाकुलु लहमन तरियन, नहीं हमने ताजा गोश्त नहीं खाया। उसके बाद तशरबून लबनन खालिसन, अ क्या, तशरबून तुम सब ने पिया, लबनन खालिसन अपूर्ण दूध, खालिस दूध, प्योर मिल्क। तो बोलिए, अतशरबून लबनन खालिसन, अतशरबून लबनन खालिसन। तो एक जवाब
مثبت میں ایک جواب منفی میں مشق کے طور پہ دے دیجئے. تشربونا کا سوال ہے تو جواب کیا رہے گا؟ جواب میں کیا رہے گا؟ نشربو. لا نشرب لا نشرب اللبن. لا نشربو لبنن خالصا اور نعم نشربو لبنن خالصا. اس کے بعد تقرؤ دائمن، کیا تم ہمیشہ پڑھتے رہتے ہو؟ تقرؤ دائمن. لا اقرؤ تارتن و العبو تارتن، نہیں میں کبھی پڑھتا ہوں اور کبھی کھیلتا ہوں. کیونکہ میں انسان ہوں، جنات ہوتا تو بات الگ ہوتا. تلابو فی الفترتی، کیا تلابو تو کھیلتا ہے، فی الفترتی وقفے میں، انٹرول میں تو کھیلتا ہے کیا؟ نعم العبو فی الفترتی ایک جواب. دوسرا لا العبو فی الفترتی، یہ لا کیوں کرے، لا سے کیوں نفی کیے؟ مضارع، فعل مضارع ہونے کی وجہ سے. تاکلون الرز دائمن، دیکھیے یہ کیا تاکلون تم سب کھاتے ہو، الرز چاول، دائمن ہمیشہ. تاکلون الرز دائمن، لا ناکل الرز تارتن والخبز تارتن. لا ناکل الرز تارتن والخبز تارتن. فعل کو ریپیٹ بھی کر سکتے ہوا ناکل الخبز تارتن. سلام. تکتبون بقلم الحبر، کیا تکتبون تم سب لکھتے ہو، بقلم الحبر فاؤنٹین پین سے، کیا تم سب فاؤنٹین پین سے لکھتے ہو؟ تو ہم بول سکتے ہیں نکتبو نعم بقلم نكتب الحبر تارتن وبقلم الرصاص تارتن عند الضرورتی. ضرورت کے لحاظ سے ہم کیا کریں گے؟ کبھی ہم فاؤنٹین پین سے لکھتے ہیں اور کبھی ہم پینسل سے لکھتے ہیں. تو نکتبو بقلم الحبر تارتن ونكتب بقلم الرصاص تارة عند الضرورة. یا جی اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. آخری سوال تھا اتکتبون بقلم الحبر، تو ہم نے کہا کہ بھائی کچھ بھی آپ جواب دیجیے اپنے لحاظ سے، کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. اتکتبون کیا تم لکھتے ہو تم سب، بقلم الحبر تو روشنائی کے قلم سے، کیا تم فاؤنٹین پین سے لکھتے ہو تم سب؟ تو ہم نے کہا کہ بھائی نکتبو بقلم الحبر تارتن وعند الضرورت بقلم الرصاص. نکتبو ہم لکھتے ہیں، بقلم الحبر روشنائی کے پین قلم سے، تارتن کبھی، وعند الضرورت اور ضرورت پڑنے پر، بھی کیا ہے، بقلم الرصاص، وعند الضرورت بقلم الرصاص اور ضرورت پڑنے پر سرمے کے قلم سے بھی لکھتے ہیں. وعند الضرورت بقلم الرصاص ایضا بول لیے تو ہو جاتا. نکتب بقلم الحبر تارة وعند الضرورت بقلم الرصاص ایضا. یہ
پاشا یہ تو ہو گیا اسئلہ، ایک فرسٹ سیکشن ہو گیا ہے ایکسرسائزز میں سے، تمارین میں سے۔ میں سمجھتا ہوں یہ سیکنڈ سیکشن جو ہے یہ کر لیے تو ہم آج کی کلاس کو ہم اسی پہ اختتام پذیر کر دے سکتے ہیں۔ چلیے تیزی سے سیکنڈ سیکشن بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تیزی ضرور دکھائیں گے لیکن سمجھے بغیر آگے نہیں بڑھے گی۔ ضمیروں کی مناسبت سے ماضی اور مضارع کے صیغے لکھو۔ ضمیروں کی مناسبت سے ماضی اور مضارع کے صیغے لکھو۔ چلیے قوف تافا، قطفا سے آپ انتا کے لیے بنائیے، ماضی بھی بنائیے مضارع بھی بنائیے۔ انتا کا جو ہے ماضی کا وزن بولیے فالتا، اور مضارع کا وزن کیا ہے؟ جنرل وزن تفالو۔ فالتا تفالو، فالتا تفالو، فالتا تفالو۔ یہ چیزیں جو ہے بائی ہارٹ کرنا ہے۔ یہ ٹیبلز بعد میں ہم جو ہے آپ کو کھولیں گے۔ اس سے پہلے کسی موقع پہ ماضی کا جو ہے ٹیبل ہم جو ہے سنائے دیے تھے آپ کو، فعلا فعلا فعلو وغیرہ۔ اب اس کو بعد میں جو ہے مضارع کا بھی ٹیبل اسی طریقے سے سنا دے کے کہ دونوں کو بھی جو ہے ملا کے سنانا ہے، اور اس کو آپ کو ہم کو یاد کرنا بھی ہے۔ اور بعض چیزیں جو ہے بائی ہارٹ جو ہے بقول ہمارے حیدرآباد دکن کے لوگوں کے رسٹوفیکیشن جو ہے کبھی یہ بھی کام آتا ہے، اور بہت اچھا کام آتا ہے۔ وقت پہ صحیح وقت پہ صحیح ساتھ دیتا ہے۔ اگر آپ کو اچھی طرح بائی ہارٹ رہے کوئی چیز بغیر سوچے سمجھے کہ مگر آپ کو اچھی طرح یاد رہتا، جیسا کہ دیکھیے یہ جو ہے ٹائپنگ کے سلسلے میں ہم جو ہے ایس ایس سی کے چھٹیوں میں ہم کو بھیجا گیا تھا لوور گریڈ ٹائپنگ۔ تو اب ہم جو ہے تھوڑے عرصے کے بعد ٹائپنگ کے سلسلے میں ہم کو سیدھی اے بی سی ڈی کے ساتھ الٹی اے بی سی ڈی بھی یاد کرنی پڑی تھی۔ تو سمجھنے کا کچھ بھی نہیں تھا، وہاں پہ طوطے کی طرح رٹنا تھا، اور بعد میں اس کو جب آپ انگلیاں پھراتے ہیں ٹائپ رائٹر پہ تو وہ کام آتا ہے۔ آپ اسپیڈ سے ٹائپ کرتے ہیں، ورنہ اسپیڈ نہیں آ سکتی آپ کو اگر آپ صحیح یاد نہیں رہا تو۔ کبھی جو ہے بے سوچے سمجھے رٹ لینا بھی کافی اچھا کام آتا ہے۔ جیسا کہ اب میں آپ کو دیکھیے سیدھی اے بی سی ڈی اور الٹی اے بی سی ڈی ایک کے بعد ایک پڑھ کے سناتا ہوں۔ اے بی سی ڈی ایف جی ایچ آئی جے کے ایل ایم این او پی کیو آر ایس ٹی یو ڈبلیو ایکس وائی زیڈ۔ اب دیکھیے اس کو الٹی پڑھ رہا ہوں میں، زیڈ وائی ایکس ڈبلیو یو ٹی ایس آر کیو پی او این ایم ایل کے جے آئی ایچ جے سی ڈی سی بی ایچ۔ کیا اتنی اسپیڈ سے پڑھا نہیں پڑھا ہوں کیونکہ میرے کو یاد ہے یہ۔ مولانا آپ کی آواز تھوڑی سی دور سے آ رہی شاید۔ دور سے آ رہی بھائی؟ جی اب صحیح آ رہی۔ جی اچھا، میرا غریب آدمی کا غریب فون ہونے سے کچھ صحیح ورک نہیں کر رہا۔ جی بھائی چلیے، یہ انتا کے واسطے ہم کو قطفہ سے بنانا ہے۔ فعلتا اور تفالو کے وزن پہ بنائیے۔ قطفہ، قطفتا اور تقطفو ہو گیا، ٹھیک ہے نا؟ پھر ہوا کے اکلا سے ہوا کے لیے بنائیے۔ ہوا کا وزن کیا ہے ماضی اور مضارع کا؟ فعلا یا فالو؟ تو اکلا یا کلو۔ اگر اس کا ترجمہ کرتے چلیں تو قطفتا انتا، قطفتا انتا تقطفو ہے وہ، تو ہر بار ہم انتا بول کے جو ہے ضمیر کو دہرائیں گے نہیں، اس کو حذف کر کے ہی ہم آگے بڑھ جائیں گے۔ تو قطفتا تو نے توڑا، اور تقطفو تو توڑتا ہے، یعنی یو ہیو پلکڈ اینڈ یو پلک اینڈ یو ول پلک۔ تم توڑو گے یا تم توڑتے ہو یا تم توڑو گے۔ ہوا، ہوا کے لیے اس کا ماضی کا وزن ہے فعلا اور مضارع کا وزن ہے یفعلو۔ تو اکلا سے بنائیے ہوا کے لیے، اکلا یاکلو۔ اکلا اس نے کھایا،
یأکلو وہ کھاتا ہے یا وہ کھائے گا. تو he ate اور he eats اور he will eat. پھر سجدہ پھر کیا ہے؟ ہاں سجدہ سے انا کے لیے بنائیے. انا کا ماضی مضارع کا وزن کیا ہے جنرل؟ فعلت افعلو. تو سجدت اسجدو. ترجمہ ہر بار کرنے کی ضرورت ہے کیا؟ کرنا چاہ رہے ہیں تو کر دیجئے، نہیں تو ویسے ہی آگے بڑھ جائیں گے. انا سجدتو، انا اسجدو ہے وہ، سجدتو اسجدو. آئی فیل prostrate اور I fall prostrate, I will fall prostrate. نحنو رکع سے جو ہے نحنو کے لیے بنائیے رکع کو استعمال کرتے ہوئے. ہاں نحنو کا ماضی اور مضارع کا وزن کیا ہے؟ فعلنا اور نفعلو ہے. تو رفعنا نركع. بہت اچھے، رکعنا نرکعو. جی تو وی بورڈ اور وی بو اینڈ وی ول بو. اس کے بعد عبدہ ہے، عبدہ سے انتم کے لیے بنائیے. عبدہ کو استعمال کرتے ہوئے انتم کے لیے. انتم کا ماضی مضارع کا وزن کیا ہے؟ فعلتم تفعلون. ماضی کا وزن ہے فعل، تعبدون. مضارع کا وزن ہے تفعلون. تو عبدتم تعبدون. یو ورشپڈ، یو ورشپ اور یو ول ورشپ. عبدتم تعبدون. پھر مزح سے جو ہے ہم کے لیے بنائیے. ہم کا وزن کیا ہے؟ ماضی کا وزن فعلو اور مضارع کا وزن یفعلون. مزحوا. مزحو اور یمزحون. تو پھر ویسی لائبہ کو استعمال کرتے ہوئے انا کے لیے بنائیے. انا کا جو ہے ماضی مضارع میں فعلتو افعلو. تو لعبتو العبو. ویسی خرجہ سے نحنو کے لیے بنائیے. خرجنا نخرج. فعلنا نفعلو، خرجنا نخرجو. ٹھیک ہے. ازینا کو استعمال کرتے ہوئے انتا کے لیے بنائیے. انتا جو ہے تفعلو. ازنتا جی تأذنو. ازنتا تأذنو. پھر عالمہ سے جو ہے انتم کے لیے بنائیے. علمتم. فعلتم تفعلون. ویسی علمتم بہت اچھے. تعلمون، علمتم تعلمون. چلیے سألہ سے ہوا کے لیے بنائیے. ہوا فعل یفعل. سأل یسألو، سأل یسألو. رجع سے انا کے لیے بنائیے. فعلتو افعلو، رجعتو ارجعو. رجعتو ارجعو. اچھا سمیعہ کو استعمال کرتے ہوئے ہم کے لیے بنائیے. ہم فعلو یا فعلون ہے نا. سمیعو یسمعون، سمیعو یسمعون. ویسی فہیمہ انتا کے لیے، فہیمہ سے انتا کے لیے. تو انتا فعلتا تفعلو. تو فہمتا تفہمو، فہمتا تفہمو.
वैसी हाफिजा से हुआ के लिए, तो हुआ का जो है वजन क्या है? माजी मुजारे का फ़अला यफ़अलु है। तो हाफिजा यहफज़ु, हाफिजा यहफज़ु। वैसी क़तफ़ा से नहनु के लिए, तो नहनु का वजन क्या है माजी मुजारे का? फ़अलना नफ़अलु। तो क़तफ़ना नक़तिफ़ु, क़तफ़ना नक़तिफ़ु। वैसी नज़रा से अंतुम के लिए, अंतुम के माजी मुजारे का वजन बताइए। फ़अलतुम और तफ़अलूना। फ़अलतुम माजी का वजन है, मुजारे का वजन तफ़अलूना है। तो फ़अलतुम तफ़अलूना के वजन पर नज़रतुम तंजुरूना, नज़रतुम तंजुरूना। और आखिरी हर्फ है, ये आखिरी सेगा बनाना है शरीबा से को इस्तेमाल करते हुए हुम के लिए बनाइए। हुम का जो है वजन क्या है? फ़अलू या फ़अलूना, फ़अलू या फ़अलूना। तो हुम शरीबू यशरबूना, शरीबू यशरबूना। चलिए साहब, अल्लाह का बड़ा फजल करम हो गया, बिल्कुल वक्त के अंदर ये काम हो गया है। एक आखिरी हिस्सा तमरीन का तर्जुमा करो की सूरत में आइंदा जो है नशिस्त में हम, हमारे लिए जो बाकी है ये तमरीन, ये हम या तमरीन का आखिरी हिस्सा, तीसरा और आखिरी हिस्सा तर्जुमा करो। तो ये ट्रांसलेशन सेक्शन हम आइंदा क्लास में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की मदद से करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। अगर कुछ तकलीफ हो रही है, कुछ इश्काल हो रहा है, तो आप बार बार जो है पलटा के सुनने की कोशिश कीजिए और समझने की कोशिश कीजिए। अल्लाह मदद करेगा। और जब चाहे जब आप सवाल करके क्लास के दौरान रोक के अपने डाउट्स भी क्लियर करने की कोशिश कर सकते हैं। मैं भी आपके साथ पढ़ रहा हूँ, आप और हम मिल के पढ़ रहे हैं। अल्लाह हमारी रहनुमाई फरमाएगा इंशाअल्लाह। उम्मीद है कि अच्छे से अच्छा हम जो है कर ले सकेंगे। अपना अपना ख्याल रखिए आइंदा के लिए। अल्लाह उसके रसूल की फ़रमान में।